بسم اللہ الرحمن الرحیم. قبر کے عذاب سے بچنے کی دعا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کرتے ہوئے فرمایا: اللہم رب جبرائیل و میکائیل و رب اسرافیل اعوذ بکا من حر النار و من عذاب القبر. اے اللہ، جبرائیل و میکائیل کے رب، اسرافیل کے رب، میں آگ کی تپش اور قبر کے عذاب سے تیری پناہ چاہتا ہوں. پیارے دوستو، قبر کے عذاب سے بچنے کے لیے اس دعا کو ضرور پڑھیں. ہر نماز کے بعد اس دعا کو آپ پڑھ لیا کریں تو اللہ پاک آپ کو قذب قبر کے عذاب سے بچائے گا. اللہ پاک ہم سب کو قبر کے عذاب سے بچائے. اور اگر آپ نے ابھی تک میری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک کر لیں، سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں.